मेरे ख्याल में हर पार्टी का ये एक कंटिन्यूस एक प्रोसेस है कि वो मिलते रहते हैं, बात करते हैं, सिचुएशन का जायज़ा लेते हैं। महबूबा जी ने इसीलिए बुलाई, सिचुएशन का जायज़ा लेते हैं। मसलन अगर आप असेंबली सेशन को लेके नेशनल कॉन्फ्रेंस का जो अप्रोच रहा, जैसे आप सब लोगों ने देख लिया, तमाम बिल्स को लेके, तमाम इश्यूज़ को लेके, उस पे ये एक्सचेंज ऑफ थॉट्स हो रहा है कि अब हम पीडीपी एज इफ़ेक्टिव अपोजिशन पार्टी कैसे मुतहरिक हो जाएं और जम्मू कश्मीर के लोगों का जो नेमल बदल होना चाहिए उसको कैसे मजबूत करें पीडीपी को। जैसे नेशनल कॉन्फ्रेंस ने आपने देखा होगा, मुझे कहने की भी ज़रूरत नहीं, हर बात पे जिसको कहते हैं ना बहुत ही कमज़ोर, बहुत ही मीक वहाँ पे अपने आप को पेश किया। हालांकि अगर आप उनके मैंडेट को देखेंगे, कश्मीर में तो एक तरफा मैंडेट दिया। जम्मू कश्मीर की अक्सरियत ने बीजेपी की बेपनाह कोशिशों के बावजूद, बेपनाह उन्होंने पार्टीज़ भी बनाई, उन्होंने पैसा भी खर्च किया, मगर उसके बावजूद जम्मू कश्मीर के लोगों को पीडीपी का चीफ स्पोक्स पर्सन होने के बावजूद सलाम करता हूँ कि उन्होंने अपनी चॉइस जो है, अपना एतबार और एतमाद एक पार्टी को दिया, उसका नाम जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस है। हम भी खामोश रहे, तस्लीम किया कि लोगों का मैंडेट है, मगर लोगों ने कुछ इश्यूज़ पे उनको मैंडेट दिया है, कुछ तवक्कात की बुनियाद पे उनको मैंडेट दिया है, कुछ एक्सपेक्टेशंस की बुनियाद पे उनको मैंडेट दिया है। और अगर असेंबली सेशन के दौरान इलेक्टेड पार्टी जिनको 5 साल का मैंडेट मिला है, मगर उन्होंने बताया कि हम 5 साल में, हम नहीं कहते हैं, वो कहते हैं कन्फ्रंटेशन करो। किसने कहा कन्फ्रंटेशन करो? किसी ने नहीं कहा कन्फ्रंटेशन करो। हम एक ही मुल्क के हिस्से हैं, किसी ने नहीं कहा, मगर बात तो करो अपने लोगों के लिए। यूनियन टेरिटरी, यूनियन टेरिटरी, यूनियन टेरिटरी, स्टेटहुड, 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 ये तो प्राइम मिनिस्टर भी कहता है, ये तो होम मिनिस्टर भी कहता है। कम से कम उमर साहब ये हिम्मत तो करते कि उनको बताते मुझे टाइम लिमिट दो, कब तक स्टेटहुड करोगे। वो तो ये बात भी नहीं करते, वो तो बात ही नहीं करते, कन्फ्रंटेशन की बात ही नहीं, वो कोई उनसे एक्सपेक्ट नहीं करता है, वो तो बात ही नहीं करते। वो कश्मीरियों की, जम्मू कश्मीर के लोगों के जो मुसीबतें हैं, जो तकालीफ हैं, जो इश्यूज़ हैं, वो तो बात ही नहीं करते किसी बात पे भी। स्टेटहुड, ये तो प्राइम मिनिस्टर भी कहता है, ये कोई ख़तरनाक बात तो है ही नहीं, बस ये कहते हैं। कम से कम टाइम लिमिट तो मांगे। और जब तक यूनियन टेरिटरी है, क्या वो कोई काम नहीं करेंगे? क्या वो जम्मू कश्मीर और कश्मीर के लोगों को ये बताना चाहते हैं कि जब तक ये यूनियन टेरिटरी है तब तक उनकी पार्टी और उनकी मैसिव मेजॉरिटी कुछ नहीं करेगी? तो मुझे क्या नाम है, केजरीवाल जी याद आते हैं, मुझे उनसे इख्तिलाफात हैं। जब 370 हमसे छीना गया तो केजरीवाल जी उनके साथ खड़े रहे, मगर जहाँ तक मेरिट का सवाल है, क्या केजरीवाल जी ने कोई बात नहीं की? क्या केजरीवाल जी हर दिन लेफ्टिनेंट गवर्नर के दरवाजे पे प्रोटेस्ट नहीं करते थे, एहतजाज नहीं करते थे, मज़ाहमत नहीं करते थे, होम मिनिस्टर के खिलाफ मज़ाहमत करते थे, स्ट्रीट्स में होते थे? कम से कम उनसे ही सबक हासिल करें। ये यूनियन टेरिटरी, तब तक आप सिर्फ तनख्वाहें लेते रहेंगे और लोगों का कुछ काम नहीं करेंगे। लोगों को बता दीजिए, लोगों को कह दीजिए हम तब तक सिर्फ तनख्वाहें लेंगे, ये लोगों को बता दीजिए। और यूनियन टेरिटरी में होते हुए भी मुझे तो पहले शर्म आती, मैं इसको यूनियन टेरिटरी पीडीपी नहीं मानती, हम स्टेट हैं। हम वंस अपॉन ए टाइम, अगर आप हिस्ट्री में जाएंगे, मैं उसमें नहीं जाऊंगा, स्टेट है। यूनियन टेरिटरी होने तक, अब अभी होम मिनिस्टर ने क्या कहा, अगर आपने नोट किया होगा, आज 10 साल के बाद मैं होम मिनिस्टर साहब को कोट करता हूँ, उन्होंने कहा मोदी जी की गवर्नमेंट ने कंट्रोल किया टेररिज्म पे, मिलिटेंसी पे, ख़त्म नहीं हुई। तो क्या तब तक ये यूनियन टेरिटरी रहेगी? क्या तब तक उमर साहब और इलेक्टेड गवर्नमेंट काम नहीं करेंगे? क्या हमने केजरीवाल को काम करते हुए नहीं देखा, क्योंकि वो लोगों की आवाज़ थी। इसलिए इसका हम पे क्या जिम्मेवारी है? पीडीपी पे हमको एक इफ़ेक्टिव अपोजिशन का रोल अदा करना है।
جیسے مفتی صاحب نے اس کو نعم البدل بنایا تھا، اس نعم البدل کو سختی سے مضبوطی سے لوگوں کو پیش کرنا ہے کہ اگر آپ کے توقعات پورے نہیں ہوتے ہیں تو ہم کیسے آپ کے توقعات پورے کریں گے. اسمبلی ہم نے دیکھی وہ استھگت کر دی گئی، اسمبلی ختم ہوئی، کافی سارے بلز تھے جس میں شراب کی بل تھی، لینڈ رائٹس تھی اور وقت بل، ہنگامے کے چلتے وہ نہیں ہو پایا. آگے کیا رہے گا؟ دیکھیے اسپیکر صاحب نے یہ کیا کہا، وقف بل سب جوڈس ہے. یہ تو میرے لیے نیوز ٹو می. وقف بل سب جوڈس ہے. جب آرٹیکل 370 سب جوڈس تھا تو ہوم منسٹر صاحب اسی پہ الیکشن جیتتے تھے لڑتے تھے، پرائم منسٹر اسی پہ الیکشن جیتتے تھے لڑتے تھے. سب جوڈس وقف. ہاں آپ کو بات نہیں کرنی ہے آپ بات مت کر لیجئے، آپ اسمبلی کو بات نہیں کرنے دیں گے مت کر لیجئے، مگر خدا کے لیے یہ مت کہیے یہ سب جوڈس ہے. تامل ناڈو سے سبق حاصل کر لیجئے. تامل ناڈو میں 6% مسلم آبادی ہے، 6% تامل ناڈو میں. انہوں نے یونانیمس ریزولوشن پاس کیا وقف بل کے خلاف. ویسٹ بنگال جائیے، ممتا بنرجی انہوں نے کہا میں اس کو امپلیمنٹ نہیں کروں گی، اور ہم مسلم میجورٹی اسٹیٹ ہیں، ہم اس پہ ڈسکس بھی نہیں کریں گے، ہم اس پہ بات بھی نہیں کریں گے. راتھر صاحب سے کم از کم مجھے یہ توقع نہیں تھی، کیونکہ ایکسپیرینس ہے، سب کچھ ہے. جب وہ اسپیکر بنے میں بھی خوش ہوا کہ وہ ایکسپیرینس سے کام لیں گے. یہ بالکل اس لیے کرنا تھا کہ وہ کسی بات پہ بات نہیں کرنا چاہتے ہیں، نہ اسمبلی میں نہ اسمبلی سے. تو کیا بالکل ہم سوال پوچھیں گے، جواب تو الیکٹڈ گورنمنٹ دے گی نا. ان کا حق تو ختم ہو گیا سوال پوچھنے کا. 8 اکتوبر کو جو مینڈیٹ ملا اس کے بعد یہ حق لوگوں کا ہے کہ ان سے سوال پوچھے، یہ جواب دے. یہ اسٹیٹ سبجیکٹ کے وارث ہیں جو مہاراجہ ہری سنگھ نے دیا تھا. یہ بی جے پی ان کے اسٹیچو بناتی ہے، مگر جو ان کا کارنامے تھے اسٹیٹ سبجیکٹ اس کو تہس نہس کرتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں ہم کو 83,000 آلریڈی ڈومیسائل ملے ہیں. یہ تو آپ عمر صاحب سے پوچھ لیجیے، ناراض ہوئے یا نہ ہوئے ان سے پوچھ لیجیے، کیونکہ ان کا کام آپ جواب دینا ہے. آغا روح اللہ صاحب کے سوالات اٹھانے کا ٹائم ختم ہو گیا. وہ اب رولنگ پارٹی میں ہیں، ان کو جواب دینا ہے. سوال پی ڈی پی کو پوچھنے ہیں، سوال لوگ پوچھیں گے، ان کا کام ہے جواب دینا. میں سلام کرتا ہوں، ایٹ لیسٹ وہ سپریم کورٹ میں چلے گئے ایٹ لیسٹ. اور مجھے امید ہے کہ جیسے سپریم کورٹ نے کل تامل ناڈو کو لے کے گورنر کے خلاف جو انہوں نے کہا ہے کہ اپنے اس دائرے میں رہو گورنر کو، اور کہا ہے جو بلز آپ کے پاس آلریڈی ہیں جو اس پہ آپ بیٹھے ہیں وہ کنسیڈرڈ ہوں گے ایز ڈن. تو اس لیے مجھے سپریم کورٹ سے توقعات ہیں کہ وہ ایسا کریں. تھینک یو سو مچ. ہم تو اس کے خلاف ہیں، بیکاز اس پہ بہت ساری چیزیں کر دی، اور بہت ساری چیزیں آئین ہند کے خلاف ہیں جو زمرات میں نہیں آتے ہیں، تو ہم اس کے بھی خلاف ہیں ایز آئین، اور اس کے بعد ایز مسلم کمیونٹی خلاف ہے. اور جس طرح سے انہوں نے اس میں امینڈمنٹس کر دیں، اور جو ان سے لوگ ملے آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ یا باقی لوگ ملے، انہوں نے جو تجاویز دی ان کو رد کر دیا، اس میں کچھ نہیں رکھا. تو اس لیے ہمیں ان کی نیت پہ شک ہے. تو 2 نان مسلم ممبرس رکھے اس میں، یا ٹریبونل کی جگہ آپ ہائی کورٹ کو بھی اس میں اکوموڈیٹ کر لیا کہ ہائی کورٹ میں آپ جا سکتے ہیں ٹریبونل کے بعد. ٹریبونل میں ایک مسلم لا ایکسپرٹ ہوتا تھا، وہ بھی نہیں ہے. تو اس لیے ہم تو نیت پہ شک کریں گے ہی نا، کیونکہ اور اب رولز بنیں گے، رولز میں کیا کیا آئے گا ڈونٹ نو، لیٹ اس سی. لوگوں نے بھیجا تھا اپنی نمائندگی کرنے کے لیے، جو اسمبلی کے اندر گالی گلوچ بھی دیکھے، پیپر بھی پھاڑے گئے. آپ کو لگتا ہے اس سے اچھا امپریشن ایک جاتا ہے؟ گالی گلوچ کے ساتھ تو ہم نہیں ہے، لیکن بوال ہو جاتا ہے جب آپ کی سرکار نہیں سنتی ہے. ہم نے بھی شور مچائے ہیں بھائی صاحب، ایسا نہیں ہے، لیکن جب انسان شور مچاتا ہے تو اس کی ایک ریزننگ ہوتی ہے، ایک وجہ ہوتی ہے. ہمارے ممبران نے اگر شور مچا لیا، انہوں نے بلز لائی، ان کو انٹرٹین نہیں کیا گیا، ان پہ بات نہیں ہوئی. جیسے آرٹیکل 370 پہ پہلے دن ریزولوشن لایا، کیونکہ اب کہتے ہیں کہ یہ ریزولوشن نے ایسے کیسے لا دیا بھائی، دفتر میں لانا چاہیے تھا. آپ نے بزنس میں ریزولوشن رکھا ہی نہیں تھا تو دفتر میں کیا دیتے وہ؟ اس لیے انہوں نے آنریبل اسپیکر صاحب کو ہاؤس میں دے دیا، جناب اس کو انٹرٹین کر لیجیے. وہ نہیں کر لیا. اگلی دن این سی نے کچھ توڑ موڑ کے لایا، کوئی کہانی لائی، ایک نظم بنا کے لائی، اس کو کر دیا آپ نے. تو شور نہیں بچائیں گے تو کیا کریں گے؟ ابھی ریزولوشن لایا ہمارے ممبران نے اس پہ، اس وقف بل پہ، اس کو بھی نہیں مانا. 13 جولائی کی چھٹی پہ ریزولوشن لایا کہ واپس لاؤ شہیدوں کی چھٹی، اس کو انٹرٹین کر کے ہاؤس میں ایڈمٹ ہی نہیں کیا. تو شور نہیں بچائیں گے تو کیا کریں گے؟
وہ محبوب بیگ صاحب نے ڈیٹیل بتا دی اس کے بارے میں، میرا مناسب یہ نہیں ہے۔ جاننا چاہیں گے کہ جس طرح سے آپ نے کہا کہ PDP نے بلز لانے کی کوشش کی تو وہ ہنگامے کی نظر ہو گئی، تو ایسے میں کیا اسٹریٹجی آگے اپنائیں گے آپ؟ اس طرح کے جو مدعے ہیں نہیں، اس میں طریقہ ہوتا ہے نا، دیکھیے جب اسمبلی شروع ہو جاتی ہے تو آپ کے جتنے ممبران ہوتے ہیں وہ وہاں پہ بات کرتے ہیں، یہ تو نارمل ہے۔ اس کے علاوہ اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ 6 مہینے خاموش رہیں گے، تو آگے کیا کرنا ہے اسی کی میٹنگ ہو رہی ہے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔